کچھ لوگ یہاں پہ کہتے ہیں کہ آپ لوگ حضرت علی کرم اللہ وجہ کو مولا مشکل کشا کیوں کہتے ہیں؟ حضرت علی نے بھی فرمایا کہ مجھے کسی سے ایک بھی دین کا لفظ مل جائے وہ میرا مولا ہے. یہ روایت پڑی ہو گئی یا سنی ہو گئی؟ نہیں پڑی. ہم بچپن میں پڑھا کرتے تھے مولا علی اے مشکل کشا میری کشتی پار لینا. بڑا سکون ملتا تھا. ایک مولوی ٹکرا گیا, اس نے کہا یہ کوئی شرک کر رہا ہے, یہ کوئی شرک کر رہا ہے. بس اب جب پڑھنے شروع کیا تو وہ مزہ نہ, کیونکہ دماغ دو طرف ہو گیا نا, کہیں شرک تو نہیں ہے نا. لیکن جب اس لین میں آئے تو پتا چلا کہ جب تک مولا علی کا ہاتھ نہ ہونا تو ولی اللہ بن ہی نہیں سکتا ہے. نہیں سمجھے؟ جو بھی ولی اللہ بنے وہ مولا علی کے ذریعے بنے. جب مولا علی نے کہا کہ مجھے جس ایک لفظ بھی ملا وہ میرا مولا ہے, تو ہمارے وہ مولا کیوں نہ ہو؟ اب رہا سوال ایک حدیث ہی میں کہ کچھ لوگ میرے اتنے قریب ہو جاتے ہیں کہ میں ان کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتے ہیں, میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتے ہیں. ہے نا حدیث شریف میں؟ تو مولا علی انہی میں سے تھے نا جن میں اللہ ہوتا ہے. ایک دن باجی بستانی رحمت اللہ نے کہا میری شان بہت بلند ہے, میں وہی ہوں. نماز پڑھتے پڑھتے لوگوں نے کہا آپ نے ایسا کہا, میں نہیں کہہ سکتا, اگر دوبارہ کہوں تو مجھے قتل کر دینا. دوسرے دن بھی ایسے ہی کہا, لوگوں نے تلواریں اٹھائیں اور ان کو ماری, قتل نہیں ہوئے. آج تو نہیں کہا تھا, نماز سے فارغ ہوئے کہا تھا, مجھے قتل کیوں نہیں دیا؟ کہ ہم نے بڑا قتل کیا, آپ قتل ہی نہیں ہوئے. انہوں نے کہا سب باج ہو گئی. جب اللہ ان میں آ سکتا ہے جو ان کی شاگرد ہیں, ان میں اللہ آ سکتا ہے, مولا علی میں اللہ نہیں تھا. اس وجہ سے ان کو مولا کہتے ہیں کہ ان میں اللہ ہے. ان میں اللہ ہے. جب باجی استعمی رحمت اللہ میں اللہ آ سکتا ہے تو مولا علی میں نہ آ سکتا. ایک دفعہ باجی استعمی رحمت اللہ نے کہا کہ میرا جھنڈا سب سے بلند ہوگا, حضور پاک سے بھی بلند ہوگا. تو بھائی عزیز سے بعد میں پوچھا آپ نے کہا, میں نے نہیں کہا, وہی آگے کیا ہوگا. جب بلی میں آ جاتے ہیں اللہ تو جن سے ولی بنتے ہیں ان میں اللہ نہیں ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. اور جی